अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर खान यासर। आप देख रहे हैं फोकस बढ़िया। पाकिस्तान के तमाम मुसलमानों के लिए कल का दिन यानी 7 अगस्त 2023 एक तारीखी दिन था जब सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी मुसलमानों के जज्बात की तर्जुमानी करते हुए, उनकी उमंगों की तर्जुमानी करते हुए तौहीन सहाबा व अहले बैत और उम्महातुल मोमिनीन पर सजाओं के इजाफे का जो तरमीमी बिल था वो मंजूर कर लिया है। चूंकि यह बिल कौमी असम्बली से पहले मंजूर हो चुका है तो इंशाअल्लाह चंद रोज में सदर के दस्तखत के बाद यह बिल बाकायदा कानून का हिस्सा बन जाएगा। सहाबा उम्महातुल मोमिनीन और अहले बैत की तौहीन करने पर सजाओं के इजाफे का जो तरमीमी बिल है ये है क्या और कौमी असम्बली से कब पास हुआ, सेनेट के अंदर कल क्या हुआ, चूंकि मैं खुद उसमें शरीक था, बैठकर बराह कार्रवाई देखी, किसने क्या किरदार अदा किया, उन तमाम चीजों पर जो है वो बात करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये बिल है क्या। ये बिल 298A के अंदर तरमीम की जा रही है। पहले सहाबा इकराम उम्महातुल मोमिनीन और अहले बैत की तौहीन करने पर 3 साल कैद की सजा थी और जो है वो इस केस को कोई भी मजिस्ट्रेट सुन सकता था और किसी भी ठोस वजह से मुल्जिम को जमानत मिल सकती थी। लेकिन इस तरमीमी बिल के अंदर यह कहा गया कि जनाब इस सजा को बढ़ाकर कम से कम 10 साल या फिर उम्र कैद किया जाए और ये कि इस केस को कम से कम सेशन जज सुनेगा और दूसरा यह कि इसके मुल्जिम को जमानत जो है वो नहीं मिलेगी। यह बिल 17 जून 2023 को कौमी असम्बली के अंदर मुत्तफिका तौर पर पास किया गया, जिसको पेश करने वाले थे जमात इस्लामी के मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब। उन्होंने ये बिल कौमी असम्बली के अंदर पेश किया और वहां पे 17 जून 2023 को अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तफिका तौर पे मंजूर हो गया। उसके बाद मरला आता है सेनेट ऑफ पाकिस्तान का। यहां पर यह याद रखिए कि पाकिस्तान में कानून साजी का जो इदारा है उसको पार्लियामेंट कहते हैं और पार्लियामेंट 3 चीजों पर मुश्तमिल होती है। नंबर 1 कौमी असम्बली, नंबर 2 सेनेट ऑफ पाकिस्तान, नंबर 3 प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। कौमी असम्बली से जो कानून पास होता है वो फिर सेनेट में जाता है या फिर सेनेट से पहले पास हो तो वो कौमी असम्बली के अंदर आता है। दोनों ईवानों से पास होने के बाद यह कानून प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास जाता है और उसके दस्तखत के बाद ये बिल जो होता है ये एक्ट बन जाता है और कानून का हिस्सा जो है वो बन जाता है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान दस्तखत ना भी करे तो फिर भी चंद दिन और 15 दिन या गालिबन 40 दिन के अंदर अंदर यह कानून का हिस्सा बन जाता है। सदर एजाजी तौर पे दस्तखत करता है। तो चूंकि कौमी असम्बली से ये 17 जनवरी 2023 को पास हो चुका था तो इसको अब सेनेट के अंदर आना था, लेकिन सेनेट में इसको एजेंडे पर आने में तकरीबन जो है वो 6 माह से जायद का अरसा लग गया। अमूमन होता यह है कि कौमी असम्बली के अंदर एक चीज पास हुई है तो अगला जो सेनेट का सेशन होता है उसके अंदर वो आ जाती है या फिर कायमा कमेटी से होकर जब वहां आती है तो ज्यादा से ज्यादा 1 माह के अंदर अंदर वो चीज सेनेट में एजेंडे पे आती है और वोटिंग होती है या पास होती है या फिर कमेटी को दोबारा चली जाती है, जो भी प्रोसेस होता है। लेकिन इस बिल के अंदर ऐसा क्या खास था कि इसको एजेंडे पर आने में 6 माह लग गए। खैर बिलाखिर कल 7 अगस्त 2023 को यह बिल एजेंडे में आया। आइटम नंबर 81, 82, 83 था गालिबन। तो हमें हमारे दोस्त मुफ्ती मोहम्मद साहब ने परसों रात को फोन किया, जी यूं मामला है तो सेनेट में जाना है तो पासिस का अरेंज करें। सेनेटर मुश्ताक साहब को मैंने मैसेज किया रात को 12 बजे तो उन्होंने फौरन ही रिप्लाई किया, अपने स्टाफ ऑफिसर का नंबर भेजा और हमें रातों रात पासिस का अरेंज करवाया। उन्होंने जो हमें अगले दिन मिल गए तो हम तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे सेनेट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचे। जब हम पहुंचे तो गालिबन 30-31 आइटम नंबर चल रहा था तो हम बैठे देखते रहे पूरी कार्रवाई को। बहुत करीब से पहली दफा मैं देख रहा था। तो उस दौरान यूनिवर्सिटियों के ज्यादा डिमांड्स हो रही थी, प्राइवेट यूनिवर्सिटियां, रावी यूनिवर्सिटी, मारगला यूनिवर्सिटी और फलां जड़ावाला यूनिवर्सिटी। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटियां जो अभी कौमी असम्बली के अंदर पास होकर आया था, आपने भी देखा होगा फेसबुक पे, गवादर यूनिवर्सिटी लाहौर में मंजूर हुई है। तो ये बिल सारे जो कौमी असम्बली से पास हुए थे ये सारे अब सेनेट में आए हुए थे। तो बिलाखिर हमारा जब जिसके मकसद के लिए हम गए थे वो आया तो सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम साहब, सेनेटर मुश्ताक साहब और सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी साहब, इन 3 का मुश्तरका तौर पर ये जो है वो बिल था जो इन्होंने सेनेट के अंदर मूव किया था। लेकिन इसको पेश किया सेनेटर सादिक संजरानी जो चेयरमैन सेनेट है उनके सामने, सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम साहब ने। उन्होंने खड़े होकर कहा कि इन सजाओं पर इजाफे का जो तरमीमी बिल है वो मैं पेश करता हूं, उसको एजेंडे पर अभी लाया जाए। फिर उस पर सेनेटर मुश्ताक साहब ने तकरीर की, बताया कि ये क्यों जरूरी है, इससे क्या नुकसानात हो रहे हैं मुल्क के अंदर। फिर अब्दुल गफूर हैदरी साहब थे, उन्होंने बड़ी उम्दा तकरीर की। मौलाना फैज उस्मानी साहब थे, फैज मोहम्मद साहब जमीयत उलमा इस्लाम के, उन्होंने बहुत अच्छी और सुलझी गुफ्तगू की। कामरान मुर्तजा साहब ने बात की, साजिद मीर साहब ने बात की और हजारा डिवीजन के हैं पीर साबर शाह साहब, उन्होंने गालिबन उनको बिल की समझ नहीं आई। अहले बैत भी शामिल है लेकिन उन्होंने खड़े होकर कहा जी इसमें इमाम हुसैन
کی جو گستاخی کرتے ہیں، یزید کی جو لوگ تعریف کرتے ہیں، ان کو شامل نہیں کیا گیا۔ تو جتنے بھی ممبران تھے سب نے کہا کہ جی ایسی بات نہیں ہے، اہل بیت جب شامل ہیں تو اہل بیت کے اندر حسن، حسین، فاطمہ، علی رضوان اللہ علیہ مجمعین سب شامل ہیں، تو جو ان کی توہین کرے گا وہ بھی سزا پائے گا۔ اور حسن حسین کے بغیر تو یہ میرے خیال مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے کہا یا کہ ان کے بغیر تو ہمارا ایمان ہی کامل نہیں ہوتا، جو ان سے محبت نہیں رکھتا ہم اس کو مسلمان ہی نہیں سمجھ سکتے، تو آپ کیسی بات کر رہے ہیں کہ ان کو بھی ایڈ کیا جائے؟ وہ آلریڈی ایڈ ہیں اہل بیت کے اندر۔ خیر معاملہ آگے بڑھا، شروع میں جو منسٹر آف لا تھے ان سے انہوں نے پوچھا، چیئرمین سینٹ نے، تو انہوں نے کہا جی آپ اس کو کمیٹی میں بھیج دیں، لیکن کمیٹی میں بھیجنے کا یہ تھا کہ ایک قانونی نقطہ یاد رکھیے جو مجھے بھی کل ہی پتا چلا، کہ چونکہ قومی اسمبلی ختم ہو رہی ہے، آج 8 اگست ہے، 8 اگست کا اعلان کیا تھا یا پھر 12 اگست کو اس کی مدت پوری ہو رہی ہے، تو ایسا قانون جو قومی اسمبلی نے پاس کیا ہے اور وہ سینٹ سے پاس ہونے سے پہلے قومی اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے، تو وہ قانون، وہ بل بھی تحلیل ہو جائے گا، اس کی بھی حیثیت ختم ہو جائے گی۔ تو یہ بل اگر کمیٹی کو چلا جاتا اور اس دوران قومی اسمبلی تحلیل ہو جاتی، آج ہو جاتی ہے یا کل ہوتی ہے، اور یہ بل ابھی کمیٹی سے واپس ایوان میں نہیں آتا اور اس پہ ووٹنگ نہیں ہوتی، یہ پاس فیل نہیں ہوتا، تو یہ بل کی حیثیت بھی ختم ہو جائے گی۔ اس لیے سب چاہ رہے تھے، منسٹر آف لا، چیئرمین سینٹ اور کچھ لوگ کہ جی کمیٹی میں چلا جائے تاکہ وہیں سے یہ ختم ہو جائے، لیکن حکومت کا ورژن جب سینیٹر طلحہ محمود صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی نہیں، اس پہ آپ ووٹنگ کروا لیں۔ شیری رحمان نے کہا کہ جی ہم نے اس بل کو پڑھا نہیں ہے، کھڑی ہوئی ہے، وہ منسٹر کلائمیٹ چینج کی، تو وہ جی ہم نے اس بل کو پڑھا نہیں ہے۔ تو کامل علی آغا جو کاف لیگ کے سینیٹر ہیں ماشاءاللہ، وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے بڑی سختی کے ساتھ شیری رحمان کو جو ہے وہ کہا کہ جی آپ نے جو اتنا تھبا پڑا ہوا ہے باقی بلز کا وہ پڑھے ہیں، اگر وہ نہیں پڑھے تو اس کو بھی چھوڑ دیں۔ سینیٹر ہلال الرحمان نے بڑی پیاری بات کی، میرے خیال پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے کہا کہ جہاں پہ اتنے ہم نے بل آج پاس کیے ہیں بغیر پڑھے، بغیر دیکھے، بغیر سمجھے، تو یہ ایک بل اس کو بھی پاس کر لیں، اس کو آج ہی پاس کرنا ہے۔ تو شروع میں کوشش تھی ان کی کمیٹی میں بھیجے چیئرمین سینٹ کی، لیکن دونوں طرف سے اپوزیشن ہو یا پھر حکومت، پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز ہوں یا پھر نون لیگ کے سینیٹرز، کاف لیگ کا کامل علی آغا، میں ان کا دوسری بار نام لے رہا ہوں، انہوں نے جو شیری رحمان کھڑی ہو رہی تھی بار بار، ان کو ایسی شٹ اپ کال دی، مجھے وہ یاد آ گئے مشاہد اللہ خان اور فواد چودھری کی جو لڑائی ہوئی تھی سینٹ کے اندر، آپ کو یاد ہوگا، بڑی مشہور تھی۔ تو اگرچہ اس کے لیول وہ نہیں تھا، لیکن معاملہ ایسا تھا، کامل علی آغا صاحب کو میرے خیال بریف کیا گیا تھا پہلے ہمارے کچھ احباب کی طرف سے اس بل کی حساسیت اور اس کی نوعیت کے بارے میں، اس لیے وہ کھڑے، انہوں نے کہا کہ نہیں آج ہی اس بل پہ آپ نے اس کو پاس کرنا ہے، اس کو نہ تو پیسیج میں ڈالنا ہے نہ اس کو کمیٹی میں ڈالنا ہے، اس پہ آپ ووٹنگ کروا لیں، جو ایوان کہے گا اس پہ آپ کر لیں گے۔ تو پھر سینیٹر کامران مرتضیٰ کھڑے ہوئے، عبدالغفور حیدری کھڑے ہوئے، سینیٹر مشتاق صاحب کھڑے ہوئے، سینیٹر ہلال الرحمان کھڑے ہوئے، سینیٹر سیف الرحمان ابڑو کھڑے ہوئے، اور بھی بہت سارے لوگ تھے، مجھے نام سب کے پتہ نہیں ہے چونکہ پہلی دفعہ میں سینٹ میں گیا تھا۔ تو سب نے اکراس دی بورڈ کھڑے ہو کے کہا جی آپ اس میں ووٹنگ کروا لیں، اور خوشی اس بات کی ہوئی کہ جناب کسی نے بھی، جب سینیٹر صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ نے پوچھا کہ جی وہ لوگ جو اس بل کے حق میں ہیں وہ یس کہیں، تو سب نے جو ہے وہ یک زبان ہو کر کہا جی یس، اور جب پوچھا کہ جو لوگ اس کے حق میں نہیں ہیں وہ نو کہیں، تو ایک آواز بھی نو کی نہیں آئی، اور یوں توہین صحابہ و اہل بیت عظام اور امہات المؤمنین کی سزاؤں پر اضافے کا ترمیمی بل متفقہ طور پر قومی اسمبلی کے بعد سینٹ سے بھی پاس ہو گیا۔ اور اس کے بعد سینیٹر عبدالغفور حیدری نے غالباً یہ کہا کہ اس بل کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ جناب یہ قومی اسمبلی سے بھی متفقہ طور پہ منظور ہوا اور سینٹ سے بھی یہ متفقہ طور پہ منظور ہوا، اس لیے کریڈٹ پورے ایوان کو جاتا ہے۔ اور جو پیش کرنے والے تھے مثلا حافظ عبدالکریم صاحب، ان کا تعلق مکی جمعیت اہل حدیث سے ہے لیکن وہ نون لیگ کے ٹکٹ پہ سینیٹر ہیں، ساتھ ان کے سینیٹر عبدالغفور حیدری صاحب تھے جن کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے، ساتھ ان کے سینیٹر مشتاق صاحب تھے جن کا تعلق جماعت اسلامی سے ہے، اور قومی اسمبلی کے اندر بھی یہ بل جماعت اسلامی کے سینیٹر عبدالاکبر چترالی صاحب نے ہی پیش کیا تھا، اور سینٹ کے اندر کامران مرتضیٰ انہوں نے اس کو بڑا، سینیٹر طلحہ محمود کا جو رول تھا حکومت کی طرف سے کردار تھا، انہوں نے کہا جی آپ اس میں ووٹنگ کروا لیں، یہ بہت بڑی بات تھی۔ فیض عثمانی صاحب جمعیت سے تعلق رکھتے ہیں، ہلال الرحمان پی ٹی آئی سے، سیف الرحمان ابڑو پی ٹی آئی سے، کاف لیگ سے کامل علی آغا، ادھر سے پیپلز پارٹی سے یوسف رضا گیلانی اور دیگر لوگ تھے، انہوں نے کہا جی اس پہ آپ جو ہے وہ ووٹنگ کروائیں۔ اس لیے پورے ایوان کو اس پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کو بھی جنہوں نے دعائیں کر کے، خصوصاً وہ لوگ جنہوں نے سینیٹرز کے ساتھ ملاقاتیں کر کے لابنگ کی، ان کو سمجھایا، اسی وجہ سے یہ مرحلہ کل تک پہنچا کہ جب انہوں نے کہا جی اس کو پیسے میں ڈالیں یا ووٹ اس پہ کمیٹی میں ڈال دیں، تو سب کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا جی نہیں اس کو آج ہی کریں، کہ جی اتنے سارے بل پاس ہوئے تو ایک اور ہو جائے گا تو کیا ہوگا۔ تو اب بل تو پاس ہو گیا ہے،
سزا 3 سال سے بڑھ کے 10 سال ہو گئی کم از کم، جرمانہ بھی میرے خیال 20 لاکھ ہو گیا، ناقابل ضمانت بھی ہو گیا، مجسٹریٹ سے بڑھ کے سیشن کورٹ کا بھی ہو گیا. لیکن اصل بات یہ ہے امپلیمنٹیشن کیا ہے. جب 3 سال کی سزا تھی اس وقت کتنے لوگوں کو سزا ہوئی؟ سب بچتے رہتے تھے، چور راستے سے فائدہ اٹھا